你要小动作，你先。好的。يسر الله لنا ولكم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، والصلاه والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، من أقامها قام الدين، ومن تركها أدب الدين. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. من المحترم دوستو، اور بزرگوں، اللہ کا بہت بڑا کرم، اللہ کا بہت بڑا احسان، یہ حج کا مبارک مہینے شروع ہو گئے ہیں اور اللہ نے جمعہ کے دن ہم سب کو اس کے گھر میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. پورا مجمع آمین بولے. اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے. دیکھو، وقت ہمارے پاس جمعہ کے دن بہت کم ہوتا ہے، تقریباً آدھا گھنٹہ، ڈیڑھ بجے آدھا گھنٹہ ہوتا ہے. اس میں امت کے نام ایک بہت بڑا پیغام پہنچانا ہے، جس میں سب سے پہلا پیغام یہ ہے کہ اس وقت ہمارے جو حالات ہیں نا، بہت ہی زیادہ گرے ہوئے حالات ہیں. یعنی اگر ہم زمین کا نظام دیکھیں نا، تو وہ بھی کچھ عجیب عجیب سا لگتا ہے. آسمان کا نظام بھی بدلا ہوا ہے، موسم کا نظام بھی بدلا ہوا ہے. کہیں پر بارش ہو رہی تو اتنی ہو رہی، اتنی ہو رہی کہ باڑھ آتی ہے، طوفان آتا ہے، گاؤں کے گاؤں بہ جاتے ہیں. اور کہیں پر اتنا سوکھا ہے، جیسے ہمارے یہاں پر کوئی بارش کا نام و نشان نہیں، کوئی قطرہ نہیں، حالانکہ یہ بارش کا موسم ہے. تو یہ جو حالات ہمارے اوپر ہے، زمین کا معاملہ، آسمان کا معاملہ، موسم کا معاملہ، اور ایک بات اگر میں کھل کر کہوں تو شاید آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ہمارا کاروبار کا معاملہ بھی ٹھپ پڑ گیا ہے. پہلا وہ تھا کہ ہم تھوڑا کماتے تھے اور چین سکون کی زندگی گزارتے تھے، اور آج ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ کاروبار چلتا ہے یا نہیں چلتا ہے. اور ہر ایک کی زبان پر ہے کہ پہلے بہت اچھا بزنس تھا، پہلے بہت اچھا کاروبار تھا، پہلے بہت اچھا دھندا تھا، ابھی نہیں ہے. اور اگر کسی کا کاروبار چلتا بھی ہے تو جو برکت ہونا چاہیے وہ برکت نہیں ہوتی ہے. تو یہ سب کے پیچھے کیا وجہ کیا ہے؟ بارش کیوں نہیں آ رہی ہے؟ کیونکہ اتنی بات تو ضرور ہے کہ یہ آسمان زمین کا نظام ہمارے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. ارے بولو ہے، یعنی ساتھ میں بولو، ہمارے ہاتھ میں. وہ الگ بات ہے کہ ہم لوگ ہوشیاری کرتے ہیں، باقی ہمارے پاس نہیں ہے. قرآن کریم میں پہلے پارے میں، بولو کون سے پارے میں، پہلے پارے میں اللہ نے چار باتیں ہم کو پوچھی. اور اللہ نے کتنے پیار سے پوچھا، اے میرا بندہ، اگر تیرے اندر طاقت ہے تو زمین بنا دے. زمین کیا کر، پیدا کر، پیدا کر، زمین پیدا کر. ہم کیا جواب دیں گے؟ جواب دیں گے اللہ ہم کیا زمین پیدا کرے، جو ایک پلاٹ کے لیے لڑتا ہے وہ زمین کیا پیدا کرے گا؟ تو اللہ نے خود فرمایا زمین نہیں پیدا کر سکتا، آسمان بنا لے. بتاؤ آسمان بنا سکتے ہم؟ پھر اللہ نے تیسری بات کہی، چلا آسمان بھی نہیں بنا سکتا، زمین بھی نہیں بنا سکتا، کم سے کم آسمان سے پانی تو اتار دے. بولو ہمارے اندر طاقت ہے آسمان سے پانی اتارنے؟ پھر اللہ کہتا چلو آسمان سے پانی اتارنے کی طاقت نہیں، کم سے کم اپنی کھیتیوں میں، اپنے باغوں میں اپنی مرضی سے جب چاہے اناج پیدا کر دے، گندا پیدا کر دے، پھل پیدا کر دے، پھول پیدا کر دے. تو ہم لوگ کر سکتے نہیں؟ تو سب جگہ سے ہماری کوئی طاقت نہیں. بولو نا طاقت والا کون ہے؟ اور وہی اللہ بھی پانی اتار. اللہ نے فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج
به من الثمرات رزقا لكم. اللہ تبارک و تعالی فرماتے, بولو سبحان اللہ, بولو اللہ تبارک و تعالی فرماتے, میں وہ اللہ جس نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنا دیا, میں نے آسمان کو تمہارے لیے چھت بنا دیا, میں نے آسمانوں سے پانی اتار دیا, میں نے تمہارے کھیتوں میں اناج اور غلہ پیدا کر دیا, میں نے تمہارے باغوں کو گلے گلزار بنا دیا. بولو میں سب کچھ بنانے والا کون؟ خیر اب ہم کیا کریں گے؟ سب کچھ اللہ کر رہا ہے تو کسے مانگنا پڑے گا؟ پہلا کام اگر آج میں اور آپ کریں, آسمان سے پانی آئے گا. بولو آئے گا, ان شاء اللہ ضرور آئے گا ان شاء اللہ. اور ہمارے کاروبار میں اللہ چھپر پھاڑ کے روزی دے گا, اتنا دے گا اتنا دے گا ہم گن بھی نہیں پائیں گے اللہ کی قسم. لیکن پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرو. بولو ہمارے ایمان کو. اور ایمان مضبوط کب ہوگا؟ جب یقین بنے گا کہ کرنے دھرنے والا اللہ ہے. اور ہمارے اندر ڈر بھی ہوگا تو کس کا ہوگا؟ جو اللہ, اللہ خود کہتے, میں نے بار بار جمعہ میں کہا, اللہ خود کہتے میرا بندہ دو کام کر لے, مجھ پہ بھروسہ کر لے اور مجھ سے ڈرنا شروع کر دے. مجھ پہ بھروسہ کر لے اور مجھ سے ڈرنا شروع کر دے. اللہ فرماتا چھپر پھاڑ کے روزی دوں گا, اور اللہ خود کہتا میرا بندہ کام تو شروع کرے گا, ختم میں خود کروا دوں گا. بولو نا کروانے والا کون؟ یعنی ہمارے کاموں کو مکمل کروانے والا کون ہے؟ اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے مجھ سے بھروسہ کر لے, کام شروع کرنے والا تو ہوگا, ختم کرانے والا. دوستو آج ہمارا ایمان بہت کمزور ہے, ورنہ ایمان مضبوط ہونا جیسے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, اور ظاہری بات ہے ہمارے نبی سے بڑھ کر تو کسی کا ایمان, کیونکہ خود وہ صاحب ایمان ہے, تو ان سے بڑھ کر ایمان کس کا ہوگا؟ آپ کو معلوم ہے مکہ میں ایک بہت دیہات سے ایک آدمی آتا تھا, مکہ مکرمہ میں دیہات سے کوئی آدمی آتا تھا, اور اس کی عادت تھی کہ وہ ہفتے میں 15 دن میں آتا تھا, دو اونٹ لے کر آتا تھا اور مکہ میں بیچتا تھا, اور جو پیسہ ملے اس کا اپنا کاروبار اپنا گزارا کرتا تھا. بہت دور سے آتا تھا, مکہ کے بہت دور دیہات سے وہ آتا تھا. وہ دیہات کا نام ہے قبیلہ بنو قین. بولو دیہات کا نام کیا ہے؟ قبیلہ بنو قین. وہاں سے وہ آتا تھا. اب ایک مرتبہ وہ آیا ہوگا اور دو اونٹ لے کر آیا, اور اس کی بات تھی کہ مکہ سٹی میں آتا تھا, شہر میں آتا تھا, اور اپنے دو اونٹ بیچتا تھا, اور جو پیسہ ملتا تھا اسے بیوی بچوں کا پیٹ بھرتا تھا. اب وہ دو اونٹ لے کر آیا. اس دن مکہ میں اونٹ خریدنے والا ابو جہل. بولو خریدنے والا کون؟ ابو جہل. کو دونوں اونٹ پسند آئے, خرید لیا. خریدنے کے بعد اس نے کہا کہ بھائی میرے کو پیسہ دے دو, کیونکہ تم پیسہ دو گے تو میں سواری کسی کی لے کے جاؤں گا کرائے پہ, اور میرے بیوی بچوں کا پیٹ بھروں گا. میں تو 15-20 دن میں ایک بار یہ دو اونٹ لے کر آتا ہوں. تو ابو جہل نے کہا کل آ جانا, کل پیسہ دوں گا. کب دوں گا؟ کل. بےچارا کیا کرتا, وہاں کوئی رہنے وہنے کا انتظام تو نہیں تھا, ایک طرف کے نیچے کچھ چٹائی یا چادر جو کچھ بھی ہوگا اس کے پاس بچھا دیا. بےچارا نہ کھایا نہ پیا, 24 گھنٹے ہو گئے. 24 گھنٹے کے بعد پھر وہ ابو جان کے پاس آئے. تو کل جو آپ نے دو اونٹ لیا تھا نا, وہ اس کا پیسہ. تو ابو جان نے کہا کل آ جانا. یہ تھا مکار تھا, بڑا دھوکے بخت تھا, کہا کل آ جانا. یہ بےچارے اور مالوں میں کہیں سے کچھ ملا, کھانا ملا نہیں ملا, پانی ملا نہیں ملا, کسی طرح رات گزارا. اور وہاں بیوی بچے پریشان ہوں گے کہ ہمارا شوہر اونٹ لے کر گیا تو واپس آ کیوں نہیں رہا. تیسرے دن یہ پھر گیا اور جا کر کہنے لگا کہ وہ جو آپ نے دو اونٹ لیے تھے نا اس کا پہ. تو ابو جان نے غصے میں کہا نہیں دینا, جو کرنا ہو کر, نہیں دینا پیسہ مجھے, نہیں دینا. وہ بےچارا غریب کرے تو کیا کرے؟ سننا, وہ غریب اتنا حیران کہ میں نے دو اونٹ بیچے, اور یہ خود کہتا ہے کہ میں نے اونٹ بیچے, مگر اس کو کہتے کھلم کھلی دادا گیری کہ مجھے نہیں دینا, تیرے سے جو کرنا ہو وہ. وہ بےچارا آدمی پہلا کہ وہ بھی ایمان لایا ہوا نہیں تھا, وہ بےچارا پریشان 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 وہ کعبے کے پاس گیا. بولو کہاں پر گیا؟ اس وقت کعبے کے پاس مکے کے بڑے بڑے چودھری اور بڑے بڑے سردار بیٹھے تھے, یعنی ابو لہب بھی بیٹھا ہوا تھا, اور امیہ بھی بیٹھا ہوا تھا, اور ابو سفیان بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور اسی طریقے سے عتبہ اور عتیبہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ وہاں پر گئے اور جا کر کہا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا آدمی ہوں, اور میں نے مکے میں ایک آدمی کو 2 اونٹ بیچے تھے, پہلے دن اسے پیسہ منع کر دیا, دوسرے دن منع کر دیا, تیسرے دن تو صاف کہا کہ مجھے نہیں دینا. تو جتنے مکے کے سردار تھے نا سب کھڑے ہو گئے, کون ہے کون ہے, ابھی ہم اس کے پاس جا کے تیرا پیسہ دلوائیں گے. اس نے جب پتہ بتایا, کس کا پتہ بتایا, تو سب کے سب ٹھنڈے ہو گئے. تھا نا وہاں تو ہماری نہیں چلتی, وہ تو ہمارا بھی باس ہے, ہاں اس لیے ہماری وہاں نہیں چلتی. تو ان لوگوں کو مذاق سوجھی, مذاق سوجھی. کیا مذاق سوجھی؟ اس میں جو عتیبہ نام کا جوان تھا اس کو مذاق سوجھی. اس نے کہا ایک آدمی تیرے کو پیسہ دلوایا, وہ کتنے
ایک آدمی تیرے کو پیسہ دلوائے گا تو وہ بےچارا گاؤں کا نے کہا جب تم اتنے بڑے بڑے مکے کے چودھری مجھے پیسہ نہ دلا سکے اور تم سب اس سے ڈرتے ہو تو وہ جس آدمی کا تم مجھے بتا دیتے ہو وہ کیسے مجھے دلوائے گا. لیکن اتنے کا تو مدد کرنا تھا. اس نے کہا جب وہاں جاؤ دور اشارہ کیا وہاں ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. کہا وہ محمد نام ہے ان کا وہ یوں کریں گے یوں پیسہ دلوا دیں گے تم کو. اور قتیبہ کیا چاہتا تھا کہ کسی طرح ہمارے نبی کو ذلیل کریں کیونکہ ہمارے نبی کہیں گے کہ وہ اتنا بڑا مکے کا سردار میں اس سے پیسے نہیں دلوا سکتا. اس کو کسی طرح محمد کو ذلیل کرنا تھا بولو صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ایک بات یاد رکھو جس کو اللہ عزت دے اس کو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا. لیکن جس دن اللہ ہم کو ذلیل کرے گا نا میرے پیارو دنیا کی کوئی طاقت ہم کو عزت نہیں دے گی. اس لیے ہمارا تو عقیدہ ہے قرآن کریم میں پڑھو نا میرے ساتھ میں پڑھو نا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. انہوں نے عزت دینے والا کون ہے سر. میں جلدی آپ کو واقعے پر لے کر آؤں تو وہ آدمی بےچارا گھبرایا ہوا کیا کرے. اسی دن محمد کے پاس گئے قربان جب ہمارے نبی پر جب وہ آئے اور ہمارے نبی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ میں بہت دکھی آدمی ہوں. ہمارے نبی نے یوں دیکھا اور کہا چہرے سے پتا چلتا ہے تم نے دو دن سے کھانا نہیں کھایا ہے. بولو سبحان اللہ. اس نے کہا ہاں میں نے کھانا نہیں کھایا. پھر ہمارے نبی نے فرمایا چہرے سے پتا چلتا ہے کہ تم مسافر ہو. ہاں ہاں میں مسافر ہوں. پھر ہمارے نبی نے کہا چہرے سے پتا چلتا ہے تمہیں کسی نے دھوکہ دیا ہے. یہ تین باتیں ہمارے نبی نے کہا. وہ کہنے لگا آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں محمد, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں دو دن سے کھانا نہیں کھایا, میں مسافر ہوں اور مجھے ایک آدمی نے دھوکہ دیا. اب کس نے دھوکہ دیا تو بتایا کیسے. ہمارے نبی نے فرمایا کوئی بات نہیں چلو میرے گھر چلو. ہمارے نبی گھر لے گئے, کھانا کھلایا بولو سبحان اللہ, پانی پلایا بولو سبحان اللہ, گرم گرم دودھ پلایا, کھجوریں کھلوائی. وہ جب مسافر نے کہا میرا پیٹ تو بھر گیا لیکن میری بیوی بچی بہت پریشان ہوئی مجھے وہ آدمی کیوں. ہمارے نبی نے کہا چلو. اب ہمارے نبی کس کے پاس جا رہے ہیں؟ ابو جھاڑ. دروازہ کھڑکی کا ہے. ابو جھاڑ بڑا سینا تان کے باہر نکلا. جیسا باہر نکلا کس کو دیکھا؟ ہمارے نبی کے چہرے کے لوگ اور دبدبے کا کیا کہنا. ہمارے نبی نے صرف اتنا کہا ایک غریب آدمی ہے, مسافر ہے, دو اونٹ تم نے خریدے اور تمہیں لوگ مکے کا سردار کہتے ہیں اور تم پیسہ بھی چکاتے ہو, چلو پیسہ چکاؤ. ابو جہل اندر کیا پیسہ لے کر باہر آ گیا. وہ ہمارے نبی کے چہرے کا روب اور دبدبا ہو کیسا قوت ہوگی آیا اور پیسہ بولو. ہمارے نبی نے وہ دیہاتی کو پیسہ دلوایا, تھوڑا گلی کے کنارے لے گئے. تو وہ دیہاتی کیا سمجھا کہ انہوں نے پیسہ دلوایا تو ان کو بھی کچھ دینا پڑے گا بھائی, ان کو بھی ہمارے یہاں جو سچویشن چلتی ہے ان کو بھی کچھ دینا پڑے گا. تو وہ کچھ کہنے لگا آپ کو ہمارے نبی نے فرمایا مجھے کچھ نہیں دینا, میں تو اس سے تم کو گلی کے کنارے لایا, اگر آئندہ بھی کوئی کام پڑے تو محمد کو یاد کر دیتا, آئندہ بھی کوئی کام پڑے تو محمد کو. وہ دیہاتی تو پیسہ لے کے جیسا اچھا دوڑنے گیا تو راستے میں پھر وہ اسے کا ملا. تو اتبا کو یہ سننا تھا کہ ہوا کیا, اسے کا ملا. تو اتبا نے کہا کیا ہوا کیا ہوا, محمد کے پاس گئے تھے کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ ان سے بڑا تو کہا تو کوئی ہے ہی نہیں, ایک جملہ کام پھیر کے آ گئے واپس. بولے ایک جملہ کام پھیر کے آ گئے. تو اتبا کو اچھا نہیں لگا. کہا وہ تو جادوگر ہے. کیا کہا وہ تو بولو بتاؤ نا. کافر لوگ یہ کہتے تھے نا مکے کے بڑے بڑے سردار کہتے تھے نا ہمارے نبی کو کوئی جادوگر کہتا, کوئی نجومی کہتا, کوئی شاعر کہتا, کوئی کاہن کہتا, کوئی مجنون کہتا. اللہ نے کلام پاک میں فرمایا فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون. تو اسے بڑے غصے میں کہا ہے وہ تو تم مجھے پیسے لا کر دیا نا, وہ جادو کے بل بوٹے پہ سب کام کرتا, وہ جادو کرے. ارے وہ دیہاتی جو تھا نا دیہاتی, اس نے زور سے آواز دی اگر محمد جادو کرے تو میری دعا ہے اللہ پورے مکے کو جادوگر بنا دے. تو اس نے کہا تمہیں معلوم نہیں وہ تو دھرم بدلوا دیتے. تو دیہاتی نے کہا مجھے تو کوئی دھرم کی بات ہی نہیں, اتنا بہت کچھ کیا میرے ساتھ لیکن میرے سب کوئی دھرم بدلنے کی بات. کہا نہ وہ دھرم بدلوا دے. کہا کون سا دھرم بدلوا دے؟ کہا وہ یہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ اور اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں اللہ کا. تو دیہاتی نے جو ہوتے بات ہاتھ چھوڑا کہا جا پہلے پہ جا کے ایمان قبول کر لیتا نہیں ایمان. اور وہ آیا اور آ کر کہنے لگا محمد دنیا تو دی, دنیا کو مجھے دلا دی تم نے, آخرت میری کیوں نہیں دلائی؟ ہمارے نبی نے کہا میں سمجھا نہیں آخرت.
تھا جو کلمہ تم پڑھوا دو مجھے بھی کلمہ پڑھوا دو. میرے دوستو کیا پیار سے کلمہ پڑھا, بولو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پیاروں اب سننا, جو پوائنٹ پر مجھے آنا, وہ دیہاتی نے پوچھا اللہ کے رسول آپ تو میرے نبی ہو گئے, میں صحابی ہو گیا آپ نبی, وہ کیا آپ نے ابو جہل کو آپ نے کیا کہا کہ پھٹاک سے گئے اور پیسہ لے کر آیا, جو بڑے بڑے مکہ کے چودھریوں کی جس کے سامنے نہیں چلتی, آپ نے صرف اتنا کہا جاؤ پیسے لے کر آؤ اور وہ پیسہ لے کر آ گیا, کیا کہا؟ ہمارے نبی نے فرمایا میں نے کچھ نہیں کہا, میں نہیں قیامت تک آنے والا میرا کوئی بھی امتی جس کا ایمان مضبوط ہوگا وہ حق کے واسطے کھڑا ہوگا, اللہ دنیا آخرت دونوں میں اس کو فتح نصیب کر دے گا. میرے پیارو آج ہمارا ایمان صحیح ہوتا نا کوئی ہمارے دروازہ اٹھا کر بھی لے کے میرے دوستوں کو ہم کو پکڑ پکڑ کے مارتا بھی نہ ہوتا, لیکن سب سے بڑی کمزوری میری اور آپ کی یہ ہے کہ ہمارے پاس اللہ کا ڈر نہیں ہے. اور آج میں آپ کو کہنے جا رہا ہوں کہ دو کام کی طرف آپ کا دماغ لے کے جا رہا ہوں, میں نے اسی لیے شروع میں آئے تھے کریمہ پڑھی کہ دو کام میں اللہ کے واسطے اب میرے دوست سدھر جاؤ میں بھی سدھر جاؤں آپ بھی. کب تک ہم یہ کام کرتے رہیں گے؟ کب تک میرے دوستوں ہم ایک دوسرے کو مارنا, ایک دوسرے کے لیے جلن رکھنا, حسد کرنا, ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا, خاندان میں جھگڑا کرنا؟ ارے میرے پیاروں جو اپنوں سے فارغ نہیں ہوتا نا اللہ اس کو غیروں کے حوالے کر دیتا ہے. آج اللہ نے ہم کو غیروں کے حوالے اسی لیے کیا ہے کہ ہم نے اس سے ڈرنا بند کر دیا ہے. تو میں ابھی ایک بہت اہم بات کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا میں شاید دو جمعہ سے نہیں ہوں صورت میں, اور پھر وقت آئے گا تو کیونکہ ابھی قربانی کا موسم آنے والا ہے اور سب لوگ ماشاء اللہ بولو ماشاء اللہ بہت سارے بھائی بکرا وکرا خرید لیں, ارے ہاں کے ایسا بکرا خریدنے جاتا ہے جیسا نہیں پچھلے زمانے سے بکرے کا دھندا یہی کرتا ہے, یوں ہاتھ رکھے نا منڈا بھائی یوں ہاتھ رکھتا بکرے کے اوپر نہ مزہ نہیں ہے کیوں تیرا باپ بات یہ دھندا کرتے تھے مزہ نہیں ہے. اور کتنے لوگ کہتے ہیں منہ کھول کر دیکھیں گے نہیں اس کے دانت برابر نہیں ہے تیرے دانت دیکھ کے اسے برابر دیکھے نہیں ہے بھائی, میں منع نہیں کرتا خریدیں گے بولو خریدیں گے ان شاء اللہ اور قربانی بھی کریں گے بولے ان شاء اللہ نہیں بولے نا قربانی کریں گے, بلکہ قربانی کرنا اتنا ضروری ہے کہ ہمارے نبی نے غصے میں فرمایا جو میرا امتی قربانی نہ کرے جس پر قربانی واجب ہو وہ ہمارے نبی فرماتے میرا امتی قربانی نہ کرے, ہمارے نبی فرماتے جب تو قربانی کرنا نہیں چاہتا واجب ہے پھر بھی کرنا نہیں چاہتا, ہمارے نبی فرماتے تو عید کی نماز پڑھنے کے واسطے بھی مت آنا, یہ ہمارے نبی ناراض ہوگا تو قربانی تو کریں گے بولو کریں گے. ایک بات ہے قربانی کرنے سے پہلے آج میرا بھی اولاد ہے آپ کی بھی اولاد ہے, میرا بھی بچہ ہے آپ کے بھی بچے ہیں, اور ہر باپ اپنے بیٹے سے بہت محبت کرتا خاص کر کے بیٹا دور ہو تو اور زیادہ محبت کرتا, صرف اتنا سوچو کہ حضرت اسماعیل کی عمر 7 سال وہ کتنی عمر میں تفصیل میں نہیں جا رہا صرف آپ کو پوائنٹ بتا رہا ہوں, حضرت اسماعیل کی عمر کتنی 7 سال اور ابا نے کیا کہا بیٹا صبح میں تیار ہو جاؤ صبح میں تیار ہو جاؤ ہم نے گھومنے جانا ہے, کہاں پہ جانا ہے؟ میں بچہ خوش ہوتا ہے جب اس کو راؤنڈ مارنے جانا ہے ہم کو گھومنے جانا ہے ہم کو پھرنے جانا ہے, اس لیے کہ حضرت ابراہیم نے کتنے رات تک خواب میں دیکھا بولو نے کتنی رات تک 3 رات تک خواب میں دیکھا, اللہ کہتے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلا لے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلا لے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلا لے. تو حضرت ابراہیم کو تو معلوم ہے کہ مجھے میرے بیٹے کو کوئی گھمانے گھمانے نہیں لے جانا, مجھے تو کیا کرنے لے جانا ہے ذبح کرنے, لیکن حضرت ابراہیم بیٹے کو کہتے بیٹا تیار ہو جاؤ نا بیٹا صبح صبح میں تیار ہو جاؤ اچھے اچھے کپڑے پہن لو, اور حضرت ابراہیم اپنی بیوی حضرت حاضرہ کو بھی کہتے ہیں کہ بیٹے اسماعیل جو 7 سال کے تیار کرو میں گھمانے لے جا رہا ہوں. جب گھمانے لے جانے کا وقت آیا حضرت ابراہیم نے پہلے سے چھری اپنے پاس رکھی تھی لے کر چلے, آپ کو معلوم ہے جب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل بولو حضرت اسماعیل کی عمر کی جلدی بولو ٹائم کم دیجیے, یہ باپ اور بیٹے میں اتنی محبت تھی کھانا ساتھ میں کھاتے تھے بولو پانی بہت محبت باپ اور بیٹے میں, تو حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل جب گھومنے چلتے تھے نا تو حضرت ابراہیم کبھی کبھی ایسی ہنسی مذاق کرتے تھے خود دوڑتے تھے اسماعیل کو کہتے تھے مجھے پکڑو, اسماعیل جا کے اپنے ابا کو پکڑ لیتے میں نے آپ کو پکڑ لیا میں نے آپ کو پکڑ لیا, پھر حضرت اسماعیل دوڑتے تھے اور پھر پیچھے کون بھاگتے تھے. اس دن میں ایسا جب باہر نکلے تو حضرت ابراہیم نے کچھ بھی نہیں کہا کہ بیٹا تم دوڑو کہ تو 7 سال کے بیٹے کے ابا آج ہم یہ آپ دوڑیں گے میں آپ کو پکڑوں گا یا میں دوڑوں گا آپ میرے کو پکڑیں گے ایسا سب نہیں کریں گے. میرے دوستوں باپ باپ ہوتا ہے, حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو گلے لگایا اور کہا بیٹا آج دوڑنے کا کام نہیں ہے آج تو تیرے گلے پہ چھری چلانے والا,
میرے گلے پہ. بس 7 سال کا بیٹا, سوچو ہمارے بھی بچے ہوں گے, 7 سال کا بیٹے کو پتا چلا میرا باپ آج میرے گلے پہ چھری چلا ہے تو حضرت اسماعیل لے رہے وہاں سے دوڑے دوڑے, کہا کہ ابا آپ میرے بکر کھانا نہیں کھاتے, آپ مجھ سے اتنی محبت کرتے, آپ میرے گلے پہ چھری چلائیں گے. تو ابا نے زور سے کہا کوئی باپ بیٹے کے گلے پہ چھری نہیں چلاتا, لیکن بیٹا کروں تو کیا کروں, پیدا کرنے والے کا حکم آیا ہے کہ میں تیرے گلے پہ چھری چلاؤں. اتنا کہا کہ اسماعیل آ گئے, کہا اللہ کا حکم ہے تو کچھ دیر مت کرنا, اگر تمہارے اندر یہ قربانی ہے تو میں بھی قربانی دینے کے واسطے تیار ہوں. بولو سبحان اللہ. اس کو قرآن میں لکھا, اس نے بیان کیا, ہم کو ترجمہ معلوم ہے نا, پڑھ پڑھ کے آدمی روئے سے کتنے پیار سے کیا کیا فرمایا, قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبح فانظر ماذا ترى, قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. حضرت اسماعیل نے فرمایا بیٹے, حضرت اسماعیل نے فرمایا میرے ابا جان اب چھری چلانے میں آپ کے ہاتھ کانپنے نہیں چاہیے, اللہ صبر کرنے والوں میں مجھے بھی رکھنے والا. بولو سبحان اللہ. وہ مینا کے میدان ملے ہیں, جو لوگ حج میں جائیں گے نا آپ کو وہ پوائنٹ ملے گی, آپ کو کوئی نہ کوئی بتائے گا کہ دیکھو یہ وہ جگہ تھی مینا کے میدان میں جہاں حضرت ابراہیم نے, بولو کتنے سال کے بیٹے, کیسا وقت ہوگا تھوڑے دن کے لیے سوچو, مینا بیٹھا آپ کا بیٹھا لیتا ہے اور چھری ہمارے ہاتھ میں. آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم نے جب وہ چھری چلانے کا ارادہ کیا نا, اور حضرت اسماعیل لیٹ گئے تھے جیسے میں کھڑا ہوں نا ایسے لیٹ گئے ٹھیک ہے, اور یوں چھری رکھنے کا ارادہ کیا نا تو حضرت اسماعیل کھڑے ہو گئے. کتنے سال کے تھے کھڑے ہو, ابا نے کہا کیا ہوا بیٹا ارادہ بدل گیا؟ ابا ارادہ نہیں بدلا, چھری چلاؤ گے میں مر جاؤں گا, آپ کفن کا کپڑا تو لائے نہیں, مجھے لپیٹو گے کس نے, مجھے لپیٹو گے کس نے, آپ کفن کا کپڑا تو لائے نہیں. بس اتنا کہا کہ کفن کا کپڑا آپ لائے نہیں ہو. اور حضرت اسماعیل پھر بولو نہیں, ادھر دیکھو کتنی عمر تھی حضرت اسماعیل کی, 7 سال کی, اپنی چادر کو حضرت اسماعیل نے اتارا, 7 سال کے بیٹے نے چادر اتارا اور کس کو دے دیا, اپنے ابا کو دیا, اور کہا ابا چھری چلانے کے بعد ادھر ادھر بھاگنا نہیں ہوگا, اسی کپڑے میں مجھے کفن دے دینا. بولو سبحان اللہ, اسی کپڑے میں مجھے. چلو اب برابر سننا, حضرت اسماعیل ایسے نہیں تھے, یہ میں جو کھڑا ہوں نا اسی طرح لیتے, ابا کے ہاتھ میں کیا ہے, ابا کے ہاتھ میں کیا ہے چھری, کہا کہ بیٹا اب میں چھری, لیکن باپ باپ ہے نا, اب باپ باپ, کہا بیٹا میں چھری چلاتا ہوں. حضرت اسماعیل ہے نا, حضرت اسماعیل کھڑے ہو گئے, کہا ابا ایسے چھری نہیں چلانا, کیونکہ آپ ایسے چھری چلاؤ گے نا تو میں روؤں گا, میں چلاؤں گا, آپ میرا آنسو نہیں دیکھ پاؤ گے, مجھے الٹا لیٹا دو, گردن سے چھری چلاؤ تاکہ جب چھری چلاؤ تو بیٹے کا چہرہ سامنے نہیں ہوگا, اللہ کی مرضی سامنے ہوگی. میرے دوستوں سوچو کیسی وہ گھڑی ہوگی جب حضرت اسماعیل ایسے الٹے لیٹ گئے, وہ کیسے لیٹ گئے, الٹے لیٹ گئے, اور ابا کے ہاتھ میں کیا ہے چھری, اور ابا اب چلانے کو تیار, لیکن جب چلانے لگے نا سنو, جب چھری کو ایسے گردن پہ رکھا, آخر باپ باپ ہوتا ہے, اور ایک بات یاد رکھنا یہ قاعدہ ہے, بیٹا اپنے باپ سے وہ محبت نہیں کرتا جو باپ اپنے بیٹے سے محبت کرتا ہے. آپ دیکھنا, آپ کبھی دیکھنا سر, کبھی آئی سی یو میں ہمارا ابا ہوں گے نا اور بیٹا باہر کھڑا ہوگا آئی سی یو سے, میں کہے کیوں سے پپا کے کیوں سے, کیا بولے گا, بس ڈاکٹر نے تو منع کر دیا ہے, دعا کرو آرام سے روح نکل جائے, یہ بیٹے کی زبان. اور اگر کوئی بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا جوان بیٹا, باپ باہر کھڑا ہوتا ہے, آپ جا کے پوچھو تمہارے بیٹے کا کیا معاملہ, بس دعا کرو اللہ مجھے لے لے اس کو بچا لے, اللہ مجھے لے لے اور اس کو, ہر زمانے کا دستور کے باپ. اب حضرت ابراہیم کو کہا, حضرت اسماعیل نے تو کہہ دیا 7 سال کے بیٹے تھے تو ابا چھری چلاؤ, ابا نے جب چھری رکھی نا تو کانپنے لگا. بولو حضرت ابراہیم کا ہاتھ, تو اللہ نے فرمایا ابراہیم تمہارا ہاتھ کانپ رہا ہے, اللہ ہاتھ کانپ رہا ہے کیونکہ بیٹے کے چلے تو چھری چلانا ہے. اللہ نے کہا آنکھ پہ پٹی باندھ دو, پٹی باندھ دو, حضرت ابراہیم نے ہاتھ سے پٹی باندھی, جب پٹی باندھی تو اللہ نے کہا اب چلاؤ چھری چلا, اب چھری چلا دو. حضرت ابراہیم نے کیسے, بولو نا کیسے چھری چلائی ہوگی, جس کو اللہ نے فرمایا, اللہ نے فرمایا وہ الگ بات ہے کہ حضرت ابراہیم جب چھری چلا رہے تھے نا, آپ کو تو لگا میں بیٹے پہ چھری چلاتا, بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے چھری چلانا شروع کیا, وہ الگ بات ہے کہ اللہ نے بیٹے اسماعیل کو ہٹا دیا اور آسمان کا جنت کا ایک دمبا ایک جانور باہر رکھ دیا, چھری چلی ہے دمبے پر, مگر حضرت ابراہیم سمجھے کہ چھری کس پر چلی ہے, اسی کو قرآن نے کہا میرا ابراہیم تو نے سچ کر کے دکھا دیا. قرآن کریم نے فرمایا فلما اسلما
کاش آپ کو بھی یاد یاد ہوتی جو ہم کو سوائے رلا لے کے کچھ نہیں کرتی. فلما اسلما وتلمه للجبین وناديناه یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین. حضرت ابراہیم نے کچھ نہیں لایا, اللہ رب کے کے چھری چلائی, چھری چل گئی. بولو چھری. حضرت ابراہیم کو یقین ہے میرے بیٹے. بولو اللہ کو آنکھوں پہ. بولو بولو آنکھوں پہ. آپ سے پٹی اتاری لے رہے کیونکہ سوچتے کہ آپ سے پٹی اتاروں گا تو گردن کٹی ہوئی نظر آئے گی. تو اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے ابراہیم پٹی تو ہٹاؤ, آنکھ سے پٹی تو ہٹاؤ. حضرت ابراہیم نے پٹی ہٹائی تو سامنے جانور. بولو جانور. جنت تو میرا بیٹا کا ہے. اینا ابن اسماعیل, میرا بیٹا اسماعیل کا ہے. حضرت ابراہیم نے جیسے یوں دیکھا حضرت اسماعیل سات سال کے سامنے کھڑے مسکرا رہے ہیں. بولو سبحان اللہ. کوئی اور باپ ہوتا نا میری طرف, کوئی باپ ہوتا نا چلاب لگا کے بیٹے کو گلے پکڑ لیتا کہ ہاں میرا بیٹا تو بچ گیا, میرا بیٹا بچ گیا. حضرت ابراہیم بیٹے کے پاس نہیں گئے, سجدے میں گئے. تو اللہ کیا غلطی ہو گئی کہ تم نے قربانی کو قبول نہیں کیا؟ اللہ میں نے تو سب کچھ کر لیا, اللہ میں نے تو چھری بھی چلا دی. اللہ کیا غلطی ہو گئی کہ تم نے جنت کا جانور بھیجا اور میرے بیٹے کی جان کو بچا لیا؟ اس سے کون سی غلطی ہو گئی؟ اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم کوئی غلطی نہیں, امتحان میں کامیاب ہو گئے. اور جاؤ, آج تک دنیا والے تمہیں سلام کرتے تھے, اب جب تک تم زمین پہ رہو گے پیدا کرنے والا اللہ تم کو سلام کرتا رہے گا. اللہ نے فرمایا سلام علی ابراہیم. میرے پیاروں, اپنے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے یہ واقعے کو سامنے رکھنا. جانور خریدی مل جاؤ تو یہ واقعے کو سامنے رکھنا. اس لیے مت جانور خریدنا کہ پیپر میں میرا نام آئے گا. اس لیے جانور مت خریدنا کہ میں موبائل پر اس کے فوٹو لوں گا. اس لیے جانور مت خریدنا کہ لوگوں کو کہوں گا لاکھ کا جوڑا لایا, دو لاکھ کا جوڑا لایا. اگر تھوڑی دیر کے لیے سوچنا کہ جانور کی جگہ مجھے میرے بیٹے کو خریدنا ہے. ہاں باپ ایسے بکرے بکروں کو لڑواتے, یہاں سے اپنا بکرا بھیجتا, وہاں سے وہ اپنا بکرا. کیوں حضرت ابراہیم کا وہ واقعہ بھول گئے؟ انہوں نے کیسے اپنے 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 نفس کے اوپر کیسی قربانی, کیسا مجاہدہ, سب بھول گئے ہم لوگ. میرے دوستوں, اس لیے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں, قربانی کریں گے. بولو کریں گے تو صحیح, انشاءاللہ. بولو سب کو ہاتھ اوپر کر کے بولو کریں گے انشاءاللہ. لیکن کس کے واسطے کریں گے؟ اللہ کے واسطے. یہ ایک بات مجھے کہنی تھی اور پانچ منٹ باقی. ایک بات کہہ دو, میں نے کہا نا ان حالات میں تو کام صحیح کر لو, تو قربانی کی نیت صحیح کر لو, کرے گے صحیح انشاءاللہ. ہاں فکر میں رہتا کتنا گوشت نکلا. اور کچھ لوگ تو گوشت تیار کر کے سال سال بھر کھاتے بھائی. ہاں تو غریب اس کی یتیم بیوہ لاچار مجبور کو کون گوشت دیتا بھائی؟ ارے ایک بات بتاؤ, ہم کتنا بھی موٹا تگڑا بکرا نہ ہو, ہم تو ہم موبائل پہ فوٹو نکال فوٹو نکال کھاچ کر کے میں نے کون سا بکرا لیا. اللہ کو نہ ہمارے بکرے کے گوشت کی ضرورت ہے. بولو اللہ کو نہ کھال کی ضرورت ہے, نہ اللہ کو خون کی ضرورت ہے. اللہ کو دیکھنا چاہتے کون سے دل سے تم نے ذبح کیا ہے. سنو میرے پیارو, اللہ نے فرمایا لن ینال لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. پورے بچے کو کہتا ہوں قربانی کے لیے آپ جانور خریدنا چاہو بولو انشاءاللہ, خریدو گے بھی انشاءاللہ. لیکن یہ واقعہ بھولو گے, گھر میں بھی جا کے بیوی بچوں کو واقعہ سنا دے گا, تاکہ جانور سے محبت بھی ہوگی, شفقت بھی ہوگی. اور میرے دوستوں, جب جانور کٹتا ہوگا نا, ہمارے آپ کے آنسو کا کچرا نکلتا ہوگا, تو وہ قربانی اللہ آسمانوں پہ قبول کرے گا انشاءاللہ. تو اور آخری بات جو مجھے بتانی ہے, ان حالات میں جو بارش نہیں آ رہی ہے وہ ٹھیک ہے, ہمیں سورہ یاسین کا بھی ختم کرنا چاہیے, سورہ نو کا بھی ختم کرنا چاہیے. اور اصل تو حدیث پاک میں صلاۃ الاستسقاء لکھا ہے, وہ ہم کو پڑھنا چاہیے. ابھی مجھے مہاراشٹرا سے خبر ملی کہ صلاۃ الاستسقاء کی پابندی ہوئی, اللہ ہمارے گجرات والوں کو بھی توفیق عطا فرمائے. لیکن مجھے ایک بات کہنا ہے, ایک کام کرو, اللہ رحمتوں پر رحمتیں برسائے گا, اور وہ یہ ہے کہ میں اور آپ پانچ وقت نماز کی پابندی کریں. آخری بات بولو, کون کون تیار ہے؟ کیونکہ جو بات میں بولنے جا رہا ہوں بہت ڈینجر ہے. علامہ جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے اور فضائل اعمال میں بھی کچھ اس کا حصہ لکھا ہوا ہے. سنو, جو بے نمازی ہوتا ہے نا, اس کی مصیبت کیا ہے؟ سب سے پہلی مصیبت یہ ہے, جو بے نمازی ہوتا ہے نا, اللہ اس کی عمر کم کر دیتا ہے, یعنی اس کو موت جلدی آتی ہے. بولو اس کو موت. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو جلدی مر گیا وہ بے نمازی ہوگا. اب
اکثر قاعدہ یہی ہوتا ہے جو ہمارے نبی نے فرمایا, جو بے نمازی ہوتا ہے اللہ اس کی عمر کو گھٹا دیتا ہے. بولو ساتھ میں, بولے ایک, بولو عمر پر یہ, بولے اللہ اس کی عمر کو. نمبر دو, جو بے نمازی ہوتا ہے نا وہ کتنا بھی گھوڑا سکتا ہوگا یا کتنا بھی وہ صابن استعمال کرتا ہوگا یا آج کل جو فیس واش اور شیمپو استعمال کرتا ہوگا, لیکن بے نمازی ہوگا اللہ کہتا جو میرے نور کا حصہ ہے میں اس کے چہرے پر آنے بھی نہیں دیتا. تو کتنا بھی استعمال کرتا ہوگا مگر دکھتا کھوبڑا ویسا تھا ویسا ہی ہوگا. کیوں؟ کیونکہ بے نمازی جو ہوتا ہے اللہ اس کے چہرے سے نور کو ختم کر دیتا ہے. کیونکہ کتنا, ایک تو عمر کم ہو جاتی, نمبر دو بولو, نمبر تین بہت بہت عجیب ہے, جو بے نمازی ہوتا ہے نا ہمارے نبی فرما کے اللہ کی قسم وہ کتنی بھی دعا مانگے اللہ دعا قبول ہی نہیں کرتا. بولے اللہ دعا قبول. نمبر تین, جو بے نمازی, جیسے یہاں بیٹھے کچھ کمی میں بیٹھے جنہوں نے آج بجٹ نہیں پڑی اور دعا مانگ لی, ہمارے نبی فرما کے جو بے نمازی ہوتا ہے بولو اللہ اس کی دعا قبول. اور چوتھی بات سننا, جو بے نمازی ہوتا ہمارے نبی فرما کے وہ کسی اور کے پاس دعا کر پاتا, بالکل کوئی بزرگ ملا, کوئی ولی ملا, کوئی مولانا ملے, اے مولانا میرے لیے دعا کرنا, وہ بزرگ کو کہتے ہیں اللہ حضرت مولانا میرے لیے دعا کرنا. حدیث پاک میں ہمارے نبی فرماتے ہیں وہ بزرگ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اور اس کا نام لیتا ہے جو بے نمازی ہے, اللہ کہتا میرے ولی سب دعا قبول کیا لیکن تو نے اس کا نام لیا, اس کے نام کو میں نے ہٹا دیا, کتنی نحوست ہوگی. اور نمبر پانچ, جو بے نمازی ہوتا ہے, دیکھو کچھ لوگ ہیں نا سوشل کام بہت کرتے ہیں, سوشل کام سمجھ لو, کوئی غریب کی مدد کرنے بھاگ رہا, کوئی بیوہ کی مدد کرنے بھاگ رہا, کوئی مسکین کی, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو دوڑ رہا, کوئی جو اللہ نے پیسہ دیا تو سرکار خیرات کرتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا. صاف سننا, بالکل اس میں دو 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 باتیں نہیں ہیں. ہمارے نبی فرماتے جو بے نمازی ہوتا ہے ایک طرف نماز نہیں پڑھتا باقی دوسرے جتنے بھلے کام کرتا ہے اللہ فرماتے میری قسم ایک بھی تیرے کام کو قبول نہیں کرتا. اور آخری بات جسے میں اور آپ گزر رہے ہیں, جو بے نمازی ہوتا ہے اللہ اس کی روزی کو اس کے اوپر تنگ کر دیتا ہے, کتنا بھی ملتا ہے اس کو کم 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 کم, ٹینشن ٹینشن ٹینشن. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس نے نماز پڑھنا چھوڑ دیا ہے. تو میں نے کل ملا کر اگر آپ کو یاد ہو تو کتنی باتیں بتائیں, چھ یاد کر لو گے نا ان شاء اللہ. نمبر ایک, بے نمازی ہوگا تو اس کی عمر, نمبر دو, بے نمازی ہوتا اس کے چہرے سے اللہ کا نور, نمبر تین, جو بے نمازی ہوتا اس کی دعا قبول, نمبر چار, جو بے نمازی ہوتا کسی کے پاس دعا کرواتا ہے تو اس کی بھی دعا قبول, اس کے لیے دعا قبول, اور نمبر پانچ, جو بے نمازی ہوگا کوئی بھی بھلا کام کرے گا اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا, اور نمبر چھ, اللہ اس کے اوپر روزی کے دروازے بند کر دے گا. تو میرے پیاروں یہ دو کام, ایک تو قربانی کی نیت صحیح بولو ابھی سے کریں گے ان شاء اللہ, اور نماز کے لیے تو پھر قربانی کو تھوڑا ٹائم, ابھی اتنا جلدی جانور نہیں خریدیں گے کیونکہ ہم بھی سوچتے اتنا جلدی خرید ہوگا تو چارہ وارہ کون کھلائے گا کرے گا, سب لوگ کوئی تین دن پہلے کوئی چار دن پہلے جانور خریدا, کوئی بات نہیں, ہمارے جو شہر میں جو سہولت ہے اس کے اعتبار سے ہم لوگ کرتے, لیکن اتنا ضرور ہے میرے پیاروں کی نیت ابھی سے پاک اور پاک ہو جائے گی, بولو ہو جائے گی ان شاء اللہ. اور دوسری بات ہے کہ نقد سودا کون کون نماز کے لیے تیار ہے, بھائی ہاتھ اوپر کرے, بولو پڑھیں گے ان شاء اللہ, ورنہ یہ چھ مصیبتوں کے شکار ہوں گے. اور یہ میں نہیں کہتا, میں نے آپ کو حوالہ دے دیا, اللہ میں جلال الدین سیوطی فرما کے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور ہماری مسجدوں میں جو فضائل اعمال کی تعلیم ہوتی ہے اس میں بھی اس کا کچھ حصہ نقل کیا ہوا ہے. اس لیے میرے پیارو اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, بولو آمین. اور میں بہت ہی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ ہمارے مولانا ارشد میر جو جمعیت علماء کے صدر محترم, وہ یہاں پہ تشریف فرما ہوں گے, معلوم ہے اگر یہاں ہوتے آگے تو ان کا جو مدرسہ ہے جامعہ فیض سبحانی وہ زیر تعمیر ہے. انہوں نے بڑا پرچہ میرے کو دیا لیکن وہ گجراتی میں لکھا ہوا تھا اور گجراتی میرے کو پڑھنا نہیں آتا, لیکن اتنا مجھے اندازہ ہوا کہ ہم سب مولانا کو تو جانتے ہیں اور جمعیت کو بھی جانتے ہیں اور جمعیت علماء کو بھی جانتے ہیں, اور یہ تو ہمارے گویا نور نظر ہے جمعیت علماء کے صدر محترم, باوقار ایک صدر محترم ہے, وہ ہماری مسجد میں آئے ہیں اور اس لیے آئے ہیں کہ جو مدرسہ بن رہا ہے جامعہ فیض سبحانی اس میں کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے تو اینٹوں کی بھی ضرورت ہوگی میرے دوستوں, وہ سلیوں کی ضرورت ہوگی, وہ سٹیل کی ضرورت ہوگی, وہ دروازے کی ضرورت ہوگی, وہ کھڑکی کی ضرورت ہوگی. میں آپ تمام سے سمجھو کہ میں بھی بھکھاری, اللہ کے گھر کا بھکھاری, آپ تمام سے بھیک مانگتا ہوں کہ سب لوگ یہاں سے جاتے جاتے وہ بےچارے جمعیت کے لوگ کھڑے ہوں گے اپنا رومال لے کر کھڑے ہوں گے, اور یہ اپنے گھر کے واسطے نہیں, اللہ نے ان کو گھر دیا ہے, اللہ ان کو کھانا پینا دیا ہے, یہ اللہ کے گھر کے واسطے کھڑے ہوں گے. آپ سے جتنا ہو سکے گا آپ تعاون کرو گے, اور اگر کوئی بڑی رقم لکھوانا چاہتا ہے یا کوئی
کنسٹرکشن کا جو میٹیریل ہوتا وہ دینا چاہتا ہے اور رسید لینا چاہتا ہے, تو مولانا سے ملاقات کرے, مجھ سے ملاقات کرے, یہاں کے امام صاحب سے ملاقات کرے یا یہاں کے کوئی ذمہ دار سے ملاقات کرے, انشاءاللہ آپ کو رسید بھی ملے گی. لیکن اللہ کی قسم یہ کام اتنا پیارا ہے, کوئی میرے کو پوچھے گا ہم یہ مدرسے میں یا مسجد میں دیں گے تو ہم کو کیا ملے گا, کیا ملے گا؟ میں آپ کو آخری چوٹی والی بات بتا دوں, بات ختم کروں, ہم کو کیا ملے گا؟ اللہ فرماتے کہ میرا کام چلتا ہو, میرا یعنی کون سا کام؟ مدرسہ مسجد. اللہ فرماتے میرا کام چلتا ہو تو دے جتنی طاقت ہے گن گن کے دے بھائی, 1,50,000, 2,00,000 گن کے دے. اللہ کہتا میری قسم تو گن کے دے گا, مرنے سے پہلے میں تجھے اتنا دوں گا کہ تو گن بھی نہیں پائے گا. لوگ تجھے بتائیں وہ تیری زمین ہے, وہ دکان جو چھوٹی والی ہے وہ تیری. اللہ میں تو معلوم نہیں کب یہ دکان میں نے خریدا. اللہ کہے تجھے معلوم نہیں ہم نے بھلا دیا, تو نے میرے گھر میں گن کے دیا, ہم نے اتنا دیا کہ تو گن بھی نہیں سکتا. اور یہ قرآن میں لکھا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له ولہ اجر کریم. تو بھائی سب کریں گے ان شاء اللہ, اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ تمام کا شکریہ ادا کروں گا. تو ہمارے منا بھائی سوفا بھائی آتی ہیں کل, آپ کو آتی کل آپ سے دوڑتے دوڑتے ملاقات کرنے آئیں گے. ان کو نہیں معلوم کہ میری بیوی بیٹھی ہے, معلوم نہیں بیوی کو نہیں, میں بیوی سے ڈرتا تم بھی بات کرو. خیر اللہ تعالیٰ ہمارے منا بھائی کو, ہمارے ایوب بھائی جنہوں نے پروگرام کے لیے محنت کی, ہمارے بھائی مولا عزیر پرساد بیٹے شاہ نواز, اور بھی بہت سارے لوگ یہاں پر تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے جان میں مال میں عمر میں, اور خوشی کی بات ہے ہمارے قاری زبیر صاحب یہاں پر آئے ہیں. انشاءاللہ ابھی ہم بیٹھ کے بات کر لیں گے, خطبہ وہ پڑھائیں گے تو نماز میں پڑھاؤں گا, نماز میں اگر خطبہ میں پڑھاؤں گا تو نماز وہ پڑھائیں گے. ماشاء اللہ ہمارے قاری زبیر ان کے خطبے کے لیے اور نماز سننے کے لیے لوگ دور دور سے صرف ان کا خطبہ اور نماز سننے آتے ہیں. آج ہمارے مسجد والے سے کتنے پوچھ لیتے گیا, بغیر مانگے جمعیت علماء کے لوگ آ گئے, جمعیت علماء کے صدر آ گئے, قاری زبیر صاحب آ گئے, اتنے سارے علماء آ گئے. اور ٹوپی والا مسجد نہ رہا, ان کو کچھ خرچ کرنے کی ضرورت تو کم سے کم اللہ کے گھر میں تو دیتے ہوئے جاؤ گی نا, ان شاء اللہ میرے کو نہیں اللہ کے گھر میں تو دو میرے کون کون دے گا, ہاتھ اوپر جتنی طاقت ہوگی دیں گے ان شاء اللہ, دیں گے نا ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. سب کی سنتیں باقی ہیں, سنت ادا کریں.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين المتفلد بالبقاء والدوام على مرور السنين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأنبياء وإمام المرسلين
صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد فيا معشر المسلمين أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بالسنة المطهرة. عباد الله، أن طرق الدين كلها آداب، وهي تتعلق بتعظيم الله ورعاية حرمته. قال الله عز وجل: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. يقول الشيخ ولي الله المحدث: إن مبنى الشرائع على تعظيم شعائر الله ومعظمها أربعة: القرآن والكعبة والنبي والصلاة. يا معشر المسلمين، نمر بأشهر الحج، فالحج فريضة من فرائض الإسلام على من استطاع إليه سبيلا. فاعلموا أن حقيقة الحج اجتماع جماعة عظيمة من الصالحين في زمان خاص ومكان خاص مع هيئة خاصة اتباعا لسنة نبوية على صاحبه الصلاة والسلام. نعم، في هذه الأيام سافر كثير من العازمين للحج والمعتمرين، وقد قصدوا إلى هذا البيت العتيق من كل فج عنيف، معظمين من شعائر الله، متبرعين، راغبين، راجين من الله الخير وتكفير الخطايا، حيث أعلن سبحانه بقوله: إن ربك واسع المغفرة وربك الغفور ذو الرحمة. فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ينزل الله كل يوم على بيت الله الحرام 20 و100 رحمة، 60 للصائفين و40 للمصلين و20 للناظرين. عباد الله، فعلينا أن نعظم شعائر الله من بيته المحرم ومساجد بيوت الله في الأرض وما يذكر فيها اسم الله عز وجل. فالحج من الشعائر، والحجاج ضيوف الرحمن، هم رفض الله، إن دعوه أجابهم وإن استغفروه غفر لهم. فيا لكم من بشرى أيها الحجاج والمعتمرون بأن النبي صلى الله عليه وسلم يبشركم بقوله: من طاف بالبيت 50 مرة خرج من جنوبه كيوم وردته أمه. أمر الله سبحانه وتعالى بقوله: وأتم الحج والعمرة لله. وقال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ورزق الله وإياكم بزيارة الكعبة، وأن يسعدنا بالحج، وأن يسعدنا بالحج والمعتبرين عمرة مقبولة وحجا مبرورا. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بلا عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عدد، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن أبي زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي في مناقب الصحابة. وقال صلى الله عليه وسلم:
أصحابي كالنجوم فبأيه اقتديتم اهتديتم. وقال تعالى مخبرا وآمرا رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم اجعل بفضلك هذا البلد آمنا مطمئنا سائر بلدان المسلمين. اللهم وفقنا لما يحب ويرضى من القول والفعل والنية, إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا من بركات السماء والأرض, اللهم ارزقنا من بركات السماء والأرض. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم سقيا رحمة, اللهم سقيا رحمة, لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ضروری ہے اعلان یہ کرنا ہے میرے محترم دوستوں اور بزرگوں عصر کی نماز کے بعد جو درود پاک پڑھتے ہیں 80 مرتبہ اس کا کارڈ انشاءاللہ تقسیم ہوگا آپ ضرور 80 مرتبہ درود پاک پڑھیں عصر کی نماز کے بعد جمعہ کے دن اللہ تعالیٰ 80 سال کے گناہوں کو معاف کریں گے اللہ 80 سال کی عبادت نامہ اعمال میں لکھیں گے اسی طرح ایک اور اعلان کرنا ہے ہمارے بمبئی کے ڈاکٹر فاروق صاحب بیمار ہیں خصوصاً انہوں نے اعلان کرنے کے لیے کہا تھا اللہ ان کو شفا عطا فرمائے اور میرے بہت پیارے دوست اسلم بھائی لمبایت والے ان کی اہلیہ محترمہ بیمار ہیں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا عطا فرمائے سب لوگ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير فاللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا راد لما قضيت فاللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أسقنا غيثا مغيثا اللهم أسقنا غيثا مغيثا اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں اللہ تو نے آسمانوں سے رحمت کا پانی روک دیا پھر اللہ آسمان کا نظام بدل گیا زمین کا نظام بدل گیا اللہ موسم کا نظام درہم برہم ہو گیا اللہ اللہ ہم سمجھ گئے اللہ ہم کو معلوم ہے اللہ تو ہم سے ناراض ہو گیا کہ پروردگار تو ہم سے ناراض ہو گیا اللہ تو ہم سے ناراض ہو گیا اللہ ہمارا رب ہم سے لوٹ گیا ہے اے اللہ تو راضی ہو جا اللہ اللہ راضی ہو جا اللہ اللہ آج جمعہ کا دن ہے اللہ
موت سے یہاں تیرے بندے بیٹھے جو حج میں جانے والے ہیں, اللہ ان کے پاؤں کعبے کی زمین کو چھونے والے ہیں, وہ مدینے پاک میں نبی کے پاس جانے والے ہیں. خلال عالمین ان حاجیوں کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ یہ مجمع میں بہت سے علماء بیٹھے, بہت علماء بیٹھے, وہ علماء بیٹھے جیتے سینے میں قرآن ہے اللہ, ان کے صدقے میں اللہ آسمان سے پانی برسا دے. اللہ آسمان سے پانی برسا دے, خلال عالمین آسمان سے پانی برسا دے, اور اللہ ہمارے گناہوں کو بھی معاف کر دے. اللہ یہ مجمع میں چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے, ان کا کوئی گناہ نہیں اللہ, کوئی گناہ نہیں اللہ. خلال عالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ ہمیں سچا پیارا تجھ سے ڈرنے والا بنا دے, اللہ ڈرنے والا بنا دے, تیرے حکم کی فرما برداری کرنے والا بنا دے. اللہ حضرت ابراہیم نے کتنی بڑی فرما برداری کی, اپنے بیٹے کے گلے کو چھری چلا. کون باپ ہوگا جو بیٹے کو دور کرے گا, کون باپ ہوگا جو اپنے بیٹے سے محبت نہیں کرتا ہوگا, کون باپ ہوگا جو اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلائے گا. لیکن اللہ تیرے حکم کے آگے سارے حکم ہیچ ہو گئے اللہ, ساری محبتیں ختم ہو گئی اللہ. الہ العالمین ایسی پیاری قربانی ہم کو بھی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ, اے اللہ یہ مجمع میں معلوم نہیں کون کتنا پریشان ہوگا اللہ, اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے, اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے, سب کی زندگی میں عافیت عطا فرما دے, اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی عطا فرما دے. الہ العالمین جو قرضے میں ڈوبے ہیں سے ان کے قرضے عطا کروا دے, جو بے اولاد ہے ان کو اولاد دے دے. اللہ جو صاحب اولاد ہے ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے, عالم با عمل بنا دے, دین کا داعی بنا دے, متقی اور پرہیزگار بنا دے, ہر بچے کو ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, دینی دنیا میں دونوں علوم سے مالا مال فرما دے. الہ العالمین ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے. اے اللہ ہم پھر کہیں گے اللہ آسمان سے رحمت برسا دے. اللہ اللہ بہت گرمی لگتی ہے اللہ, دنیا کی گرمی برداشت نہیں ہوتی, جہنم کی گرمی تو بہت خطرناک ہوگی اللہ. اللہ جہنم کی گرمی سے بھی ہمیں بچا لے, اللہ دنیا کی گرمی سے بھی ہمیں بچا لے. الہ العالمین ایک بات اللہ, آج جمعہ کا دن ہے اللہ, موت آنے سے پہلے ہم سب کو موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے. اللہ موت کے وقت ہم سب کو کلمہ نصیب فرما دے. اللہ آخری گھڑی آئے ہمیں کلمہ نصیب فرما دے. اللہ لوگ ہمیں کفن کا کپڑا پہنا ہے اس سے پہلے رحمت کی چادر اوڑھا دینا. اللہ لوگ ہمیں غسل دے اس سے پہلے ہمارے گناہوں کو غسل دے دینا. اللہ لوگ ہمارے جنازے کی نماز پڑھے اس سے پہلے ہمیں نماز پڑھنے والا بنا دینا. اور اللہ قبر کے حالات سے ہماری حفاظت فرما دے, قبر کے عذاب سے بچا لے. اللہ قبر کا عذاب بہت خطرناک ہے, قبر کا عذاب بہت خطرناک ہے اللہ. اے اللہ لوہا لایا جاتا ہے, جہنم کا لوہا لایا جاتا, آنکھوں کو پھوڑا جاتا, جبڑوں کو پھاڑا جاتا. اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ. کہ اللہ ہمارے مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے. کہ اللہ العالمین جو مدرسے کی تعمیر ہو رہی ہے, جو مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے, جامعہ فیض سبحانی, اللہ دن دگنی رات چگنی ترقیات سے مالا مال فرما دے. اور اللہ ہمارے مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے. خاص کر کے اللہ جن کے اماں ابا زندہ ہے ان کی عمر میں برکت دیتے, ان کو تندرستی دیتے, ان کو صحت دیتے, ان کو شفا دیتے. اور اللہ جن کے اماں ابا دنیا چھوڑ کے چلے گئے, اللہ مجمع میں بہت سے بیٹھے ہوں گے, کسی کے ماں نہیں ہو, کسی کے ابا نہیں ہو. اللہ میری ماں بھی چلی گئی اللہ. الہ العالمین کون بچہ ہوگا جس کو ماں یاد نہیں آتی, کون بیٹا ہوگا جس کو ماں یاد. آج بھی اللہ ماں کا کمرہ دیکھ کے ماں یاد آتی ہے, ماں کی چیزیں دیکھ کر ماں یاد آتی ہے اللہ. اللہ ان کی قبر کو دور سے بھر دے. جن کے اماں ابا چلے گئے اللہ سب کی قبر کو نور سے بھر دے, رحمتوں سے بھر دے, ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, ان کی قبر میں جنت کی نعمتیں لٹا دے. جو مانگا وہ بھی دے دے, جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما دے, جتنے شروع سے بھلا مانگی حفاظت فرما دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. آمین یا رب العالمین. برحمتک.